कि वो ही रब है जिसने तुझे को हमतन करम बनाया, हमें भीख मांगने को तेरा आस्तां बताया। तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया, तुझे हम्द है खुदाया। तुम ही हाकिम مریم وہ نفخت فیہ کان، وہ کنواری پاک مریم وہ نفخت فیہ کان، وہ کنواری پاک مریم جب نشان آزم ہے، عجب نشان آزم، مگر آمنا کا جایا، وہی سب سے افضل آیا، وہی سب سے افضل آیا، سب سے افضل آیا، وہی سب سے افضل آیا۔ آپ کو معلوم ہے نجیب الامین کی کوک سے عیسیٰ علیہ السلام حضرت بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہا کے شکم اقدس میں آئے، آپ نے پھونکا، ایک روایت میں آپ کے گریبان میں یا آپ کی آستین میں، تو جبریل کی پھونک سے عیسیٰ علیہ السلام ان کے شکم اقدس میں آئے۔ تو امام کہتے ہیں جس نے پھونکا نا، جس کی پھونک سے آیا، انہی سے پوچھو، تو وہ ان سے پوچھا گیا تو یہی بولے سدرہ والے چمن جہاں کے تھالے، یہی بولے سدرہ چمن جہاں کے تھالے، یہی بولے سدرہ والے چمن جہاں کے تھالے، سبھی میں نے چھان ڈالے، سبھی میں نے چھان ڈالے، تیرے پائے کا نہ پایا، تجھے یک نے یک بنایا، تجھے یک نے یک بنایا، تجھے
تجھے یک نے یک بنایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے یک نے یک بنایا ارے اے خدا کے بندو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو ارے اے خدا کے بندو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو ارے اے خدا کے بندو کوئی میرے دل کو ڈھونڈو میرے پاس تھا بھی تو ابھی کیا ہوا خدایا نہ کوئی گیا نہ آیا نہ کوئی گیا نہ آیا نہ کوئی گیا نہ آیا ہمیں رضا تیرے دل کا پتا چلا بمشکل رضا کا دل ہے کسی ایرے غیرے کا نہیں سبحان اللہ اور ڈھونڈنے والے بھی ہم جیسے نہیں تھے ہم کو اپنی نہیں پتا ہم رضا کا دل ڈھونڈیں گے اللہ کے بندو اللہ کے بندے ایسے بھی ہیں جو رجال الغیب ہیں یہ تو ان سے کہہ رہے ہیں اعلیٰ ہم سے تھوڑی کہہ رہے ہیں جب اعلیٰ حضرت کے دل کو ڈھونڈا گیا ادھر ڈھونڈا ادھر ڈھونڈا یہاں ڈھونڈا وہاں ڈھونڈا کہیں نہیں پھر جا کے دیکھا چلو ڈھونڈتے ادھر ہی ہوں جب ڈھونڈ لیا تو کہتے ہیں ہمیں رضا تیرے دل کا پتا چلا بمشکل ہمیں رضا تیرے دل کا پتا چلا بمشکل ہمیں رضا تیرے دل کا پتا چلا بمشکل ترے روزہ کے مقابل وہ ہمیں نظر تو آیا پر یہ نہ پوچھ کیسا پایا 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 یہ نہ پوچھ کیسا پایا